إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر أما بعد إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق الله العظيم تمام تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ورب العزت ہی پوری کائنات کا خالق و مالک رازق داتا لجپال بگڑیے بنانے والا غوث اعظم دستگیر اولادیں عطا کرنے والا عزت اور ذلت موت اور زندگی کا وہ اللہ اکیلا ہی مالک ہے اس کا کوئی بھی شریک نہیں وحدہ لا شریک ہے فعال لما یرید ہے جو چاہے کر کے دکھا دے وربک یخلق ما یشاء ویختار ما کان لہم الخیارہ دنیا کائنات کے تمام تر اختیارات اللہ وحدہ لا شریک کے پاس ہیں اس کے اختیارات میں اس کا کوئی بھی شریک نہیں اللہ رب العزت کی وحدانیت کے بعد تعریف کے بعد آقا انعامدار دو جہانوں کے تاجدار تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ ساقی کوثر شاف محشر امام الانبیاء فخر الانبیاء دو جہانوں کے سردار محبوب پروردگار کالی کملی والی سرکار تمام اہل ایمان کے دلوں کی بہار سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پہ اللہ رب العزت بے حد و حساب درود و سلام کی بات کرے اسلامی اعتبار سے ذوالقعدہ کا مہینہ اپنے اہتمام کو پہنچنے والا ہے اور ذوالحج کی آمد آمد ہے
کیونکہ ہم اہل ایمان ہیں، کلمہ پڑھنے والے لوگ ہیں، تو ہمارے لیے تو ضروری ہوتا ہے کہ ہمیں اپنے ایونٹس، اپنے تہوار یاد رہیں، اور ہم اپنے تہواروں کو سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سنت طریقہ کے مطابق منائیں اور گزاریں۔ جس طرح سے مختلف اوقات کار میں اللہ رب العزت نے مختلف ایام، مختلف راتوں، مختلف اعمال کی فضیلت بیان کی، اسی طرح ہی جو ہی عشرہ ذی الحج شروع ہوگا تو پھر سے اللہ کی طرف سے اہل ایمان کے لیے ایک بڑی نوید، بڑی خوشی اور ایک بہت بڑی آفر آئے گی۔ یاد رکھیے گا، بڑے بڑے پیکج کی اناؤنسمنٹ صرف رمضان المبارک میں ہی نہیں ہوتی، بلکہ مختلف ایام میں ہوتی رہتی ہے اللہ کی طرف سے، جن میں سے یہ 10 ایام جن کے متعلق قرآن پاک کے 30ویں پارہ کا جہاں پہ نصف ہوتا ہے، وہاں سے سورۃ الفجر کے نام سے اللہ رب العزت نے اس سورت کو نازل کیا۔ اس کی جب ابتدا کی تو قسم اٹھا کے اللہ وحدہ لا شریک نے ذکر کیا کچھ ایام کا، والفجر وليال عشر۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ یہ جو اللہ نے 10 راتوں، 10 دنوں کا، اس عشرہ کا اللہ نے ذکر کیا ہے، اس سے مراد یہ عشرہ ذی الحج ہے کہ اس کائنات میں جب سے اللہ نے دنیا بنائی ہے ہر چیز کا مرتبہ بنا دیا، اور یہ جو 10 ایام آپ کے پاس آنے والے ہیں ان کے لیے تیاری کر لیجئے، ان ایام میں کیے جانے والے اعمال کا اجر و ثواب صحیح البخاری جلد نمبر 2 میں مختلف 3 روایات ہیں، 4، 5 اور 7 نمبر پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عشرہ ذی الحج میں کیے جانے والے جو اعمال ہیں ان اعمال کا بدلہ، ان کا اجر و ثواب باقی کسی بھی دن میں کیے جانے والے اعمال سے افضل ہے۔ یعنی جو ذی الحج کے پہلے 10 دنوں میں ہم اعمال کرتے ہیں ان کا اجر و ثواب باقی سال کے تمام دنوں میں کیے جانے والے اعمال سے ان کا اجر و ثواب زیادہ ہے۔ سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان ایام کو مختلف طریقوں سے مزین کرتے تھے، کہیں امہات المومنین بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہی ذی الحج شروع ہوتا تو آپ روزے رکھنا شروع ہو جاتے، یکم ذی الحج سے لے کے 9ویں ذی الحج تک، 9 ذی الحج تک آپ روزے رکھا کرتے، اور کہیں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذی الحج کے شروع ہوتے ہی ہمیں حکم دے دیتے کہ تکبیرات پڑھو۔ وہ ایام معدودات تھے جو رمضان میں آئے تھے،
ابھی یہ ایام معلومات آئے ہیں, ان ایام میں جو ہی ذلحج شروع ہو تو تکبیرات کثرت کے ساتھ پڑھنا, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. اور صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کا عمل ہوا کرتا تھا صحیح الترغیب والترہیب میں, یہ الفاظ موجود ہیں, امام البانی رحمہ اللہ نے نقل کیے ہیں کہ سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اس عشرا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین اتنی محنت کیا کرتے تھے نیکی کرنے کے اعتبار سے کہ باقی ایام میں کبھی بھی اتنی محنت نہیں کیا کرتے تھے. اور اسی طرح جب بات تکبیرات کی آئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے متعلق یہ روایات موجود ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ گھر سے نکلتے اور یہ بات ذہن میں رکھتے کہ چونکہ ان ایام میں تسبیحات کہنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور لوگ اس سنت کو بھول چکے ہیں, اس سنت کو زندہ کرنے کے حوالے سے گھر سے نکلتے بعض صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین ابن عمر اور ابو شریر رضی اللہ عنہ دونوں صحابی گھروں سے نکلتے اور تکبیرات بازاروں میں اونچی آواز سے تکبیرات پڑھتے تاکہ وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, جو آپ کی سنت عوام میں بہت زیادہ رائج نہیں تھی, وہ سنت بھی زندہ ہو جائے اور وہ سنت کے زندہ ہونے کا اجر و ثواب بھی ہمیں مل جائے. اسی طرح سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیوی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ ان ایام کی اللہ نے فضیلت اس وجہ سے بھی رکھی ہے کہ ان ایام میں تمام تر عبادات جمع ہو جاتی ہیں, نماز, روزہ, حج, نوافل اور اللہ سے معافی کے اعلانات, یوم عرفہ, یہ بہت ساری عبادات ان ایام میں جمع ہو جاتی ہیں. اللہ نے اس بنا پہ بھی ان ایام کی کو فضیلت دی ہے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یوم عرفہ کے دن قربانی کا دن ہے اور وہ دن شیطان کی ذلت کا دن ہے, اس اعتبار سے کہ اس دن بھی اللہ رب العزت اپنے بندوں کی بہت بڑی جماعت کو اپنی رحمت سے معاف کر دیتا ہے. آج یہ معافی کے دن آنے والے ہیں, ان ایام کے لیے محنت کیجئے, کوشش کیجئے. یہ تو ایک ابتدائیہ تھا, اس کے بعد چونکہ یہ ایام قربانی کے ایام ہیں, سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پچھلے جمعۃ المبارک کے خطبہ میں بھی قربانی کے مسائل بہت سارے محترم مفسر قرآن حافظ عبد الوہاب روپڑی صاحب حافظہ اللہ انہوں نے بیان کیے, لیکن بہرحال کچھ چیزیں جو میرے سامنے آئیں تو میں نے کہا میں بھی ذکر کرتا جاؤں. ایک تو بڑی ہی معروف بات ہے لیکن اس کے لیے توجہ دلانا ضروری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق جو شخص بھی قربانی کرنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ وہ عشرہ ذی الحج شروع ہونے سے پہلے پہلے اپنے ناخن اور بال وغیرہ جو ہے وہ کٹوا لے تاکہ ان ایام میں نہ کٹوائے, پھر قربانی والے دن قربانی کے بعد جب کٹوائے گا تو اس کے بدلہ میں بھی اللہ اس کو اجر و ثواب سے نوازے گا. دوسری بات, قربانی استطاعت رکھنے کے باوجود بھی نہ کرنے والے شخص کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اس کے لیے وعید بیان کی ہے بہت بڑی وعید ہے. آپ نے اتنی ناراضگی کا اظہار کیا کہ استطاعت ہونے کے باوجود بھی
ہیلے بہانے کرنے والا شخص، قربانی نہ کرنے والا شخص وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی بھر اللہ کی قربانی، اللہ کے ہاں قربانی کی، اللہ کے لیے قربانی کی، یہاں تک کہ آپ نے آخری اپنی زندگی کے آخری سال حجۃ الوداع کے موقع پہ 100 قربانی کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب حکم ملا فصلی لربک ونہا، اس دن کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی قربانی کو نہیں بھولے۔ اور پھر یاد رکھیے، یہ قربانی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ یہاں پہ قربانی پہ تو ہم بہت توجہ دیتے ہیں، لیکن اس کے لیے جو شرائط شریعت مطہرہ نے بیان کی ہیں ان پہ ہم توجہ نہیں دیتے۔ جو ابراہیم علیہ السلام کا قربانی کرنے کا مقصود تھا، وہ کوئی بچڑا صرف ذبح کرنا آپ کا مقصد قطعا نہیں تھا، اور نہ ہی اللہ کا یہ مقصود ہے، بلکہ اللہ وحدہ لا شریک نے تو بڑے واضح الفاظ میں فرمایا لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، کہ مجھے تمہارے جانوروں کے خون اور گوشت نہیں پہنچتے، نہ ہی مجھے ان کی ضرورت ہے، نہ اللہ خون چاہتا ہے نہ ہی اللہ تمہارے گوشت چاہتا ہے، وہ تو اللہ نے تمہارے لیے خوشی کا باعث بنا دیا ہے، ان غریبوں کے لیے بھی، ان تمہارے عزیز و اقارب کے لیے بھی، تمہارے لیے بھی، کہ تم خوشی سے پیٹ بھر کے گوشت کھا سکتے ہو۔ لیکن اصل بنیادی چیز کیا ہے قربانی میں؟ وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، اللہ تو تم سے اندر کی پرہیزگاری چاہتا ہے۔ رب کا مقصود صرف یہ ویڑا ذبح کر دینا، یہ دکھلاوے کا اونٹ ذبح کر دینا، دکھلاوے کے بڑے بڑے بکرے لا کے ان کو سوشل میڈیا پہ لے آنا کہ پاکستان میں اس دفعہ سب سے بڑا جو ویڈا ذبح کیا ہے وہ فلاں فیملی نے کیا ہے، فلاں نے قربانی اتنے لاکھ کی لے لی۔ رب کو اتنی بڑی قربانی کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کا مقصود ہے وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، یہ جو تمہارے اندر کا ایک لوتھڑا ہے نا دل کا، یہاں سے بات شروع کرو، سب سے پہلے اپنے آپ کو قربان کرو۔ ابراہیم علیہ السلام نے کوئی ایک قربانی نہیں کی، ان کی تو قربانیوں کی ایک پوری چین ہے، لیکن اس میں بنیاد کیا تھی؟ سب سے پہلی بنیاد اخلاص نیت، نیت میں یہ بات خالصتاً ہو کہ یہ قربانی جانور چھوٹا ہے بڑا ہے، جانور کوئی سا بھی ہے، ایک ہے یا 50 ہیں، اس کی مالیت کم ہے یا زیادہ ہے، میرا جو اصل نقطہ نظر ہے وہ اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ اللہ کے لیے اخلاص نیت کے ساتھ اگر ہم قربانی کرتے ہیں تو پھر اللہ رب العزت ہماری قربانی کو قبول کرتا ہے۔ انما یتقبل اللہ من المتقین، متقی پرہیزگار، نیت میں اخلاص رکھنے والے لوگ، گناہوں سے باز آنے والے لوگ، اللہ کی طرف نیکی میں زیادہ بڑھنے والے لوگ، ان کی قربانی اللہ قبول کیا کرتا ہے۔ دوسری بات، قربانی سنت کے مطابق کی جائے۔ سنت کے مطابق وہ جو قربانی کی 4 شرائط ہیں وہ پوری ہوں۔ ایک بات کہ وہ جانور جو قربانی کے لیے ہم لے رہے ہیں، اس میں ابو داؤد شریف میں جو 2802 نمبر روایت ہے
صحیح درجے کی روایت ہے. اس میں چار چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت سے بیان کی ہیں. بلکہ اس سے بھی پہلے میں یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جو قربانی کا جانور ہم خریدیں وہ بہیمت الانعام میں سے ہونا چاہیے, یعنی وہ جوڑے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں, بھیڑ ہے, مینڈا ہے, بکری بکرا, اسی طرح اونٹ اور اس کی جو مؤنث ہوتی ہے, اسی طرح گائے اور بیل, یہ جو جانور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک میں بیان کی ہیں اللہ وحدہ لا شریک میں, سب سے بنیادی چیز قربانی کے لیے جانور ان بہیمت الانعام میں سے لینا چاہیے. پھر اس کے بعد اب یہاں پہ بہت ساری آگے بحث پھر لمبی ہو جاتی ہے. کچھ بھائی ایسے سوالات کرتے ہیں کہ حضرت جی اس میں یہ بتائیں کہ بھینس کی قربانی ہو جاتی ہے یا نہیں ہو جاتی. اس میں افضل عمل وہی ہوتا ہے جو سنت کے قریب ترین ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے قرآن کے ذریعہ سے جو جانوروں کی قسمیں ہمیں بتائی ہیں, اگر وہ جانور بآسانی ہمارے ملک میں موجود ہیں, بآسانی ہمیں میسر ہیں, پھر میرے خیال سے آگے لمبی چوڑی بحثوں میں ہمیں نہیں جانا چاہیے کہ وہ فلاح ہوتی یا نہیں ہوتی. جو چیز شریعت نے بتائی ہے وہاں وہ آپ کے پاس موجود ہے, وہی چیز خریدیں, وہ سنت کے قریب ترین ہے. اگر ہم جائیں گے اس بات میں کہ وہ جو قربانی کا بچڑا ہو اس کا رنگ کیسا ہو, اس کا قد کیسا ہو, فاقی اللونہا تسر الناظرین, بنی اسرائیل والوں کی طرح, اگر ہم سوال و جواب میں چلے جائیں گے تو پھر لمبے ہی پھنس جائیں گے. بہرحال بنیادی چیز ہے اگر وہ جانور جو قرآن میں اللہ نے بیان کیے ہیں آپ کے ملک میں موجود ہیں تو اسی پہ اکتفا کیجئے, یہ سنت سے قریب ترین عمل ہے. اگر کسی وجہ سے وہ جانور نہیں ملتا تو پھر جائز ناجائز کی بات ہے. اس حد تک آپ جس بھی عالم دین سے فتوا لیں گے وہ کہے گا کہ جائز ہو جائے گا جی, جواز کی حد تک بحث بھی ہو جائے گی, لیکن افضل نہیں ہے کہ وہی جانور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک میں بیان کیے ہیں وہی جانور ان کی ہی قربانی کی جائے. پھر ابو داؤد شریف میں جو چار نقص عیب جو بیان کیے گئے ہیں, ایک تو واضح لنگڑا نہ ہو جانور, جس کو آپ خریدتے ہیں وہ واضح لنگڑا نہ ہو, اسی طرح اس کا کوئی بھینگا پن, اس کی آنکھ, ایک آنکھ اس کی خراب نہ ہو, واضح طور پہ وہ بھینگا نظر نہ آ رہا ہو, اسی طرح کوئی واضح مریض, کوئی ایسی بڑی مرض جو سامنے نظر آ رہی ہو, یا پھر وہ اتنا ہی لاغر اور کمزور نہ ہو جو بیچارہ خود بھی اپنے آپ سے تنگ ہے اور اس کو پکڑ کے ہم اللہ کے لیے ذبح کر رہے ہیں. یہ چار شرائط ہیں ابو داؤد شریف کی 2802 نمبر روایت میں. اس سے آگے ترمذی شریف کی 1504 نمبر جو روایت ہے اس میں ایک کچھ الفاظ کا اضافہ ہے کہ آدھے سے زیادہ کان جو ہے وہ اگر کٹا ہوا ہو تو شریعت میں اس جانور کی اللہ کے ہاں قربانی نہیں ہے. جس جانور کا کان آدھا یا اس سے زیادہ کٹا ہو شریعت میں اس وہ اللہ کے لیے اس کی قربانی جائز نہیں ہے, یعنی اس کی قربانی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے. اچھا تھوڑا سا اور چلے آگے چلے جائیں. بات ہماری شروع ہوئی تھی کہ قربانی کرنے والے کے لیے جو چار چیزیں ہیں, یہ تو قربانی کے جانور کے ایک بات سے تھی نا, قربانی کرنے والے کے لیے جو چار چیزیں ہیں اس میں سب سے پہلے اخلاص نیت ہے, اور دوسری چیز سنت کے مطابق قربانی کی جائے. اگر سنت کے مطابق قربانی نہیں کی گئی تو اللہ کے ہاں اس کا اجر و ثواب نہیں ہے. صحابی رسول ہیں ابو بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کبھی بھی صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین نبی علیہ السلام کی مخالفت نہیں کیا کرتے تھے, ہمیشہ ان کا فوکس جو ہوتا تھا وہ سنت پہ ہی ہوا کرتا تھا. بس کسی وقت کوئی ایسی غلطی ہو جاتی جو دل میں بات یہ ہوتی تھی کہ اس سے شاید مجھے ثواب زیادہ ملے,
لیکن سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اجر و ثواب کسی بھی عمل کے پہلے یا بعد میں کرنے یا زیادہ یا کم کرنے میں نہیں ہے، بلکہ اصل اجر و ثواب کوئی بھی عمل سنت کے مطابق کرنے میں ہے۔ صحابی رسول ہے ابو برادہ رضی اللہ عنہ، نیت یہ ہے کہ لوگ قربانی کرنے، عید کی نماز پڑھ کے واپس آتے ہیں، پھر قربانی کرتے ہیں، پھر وہ دوپہر تک جانور بنتا ہے، پھر اس کا گوشت ان بیچاروں کو ملتا ہے، تو کیوں نہ ہو کہ میں پہلے ہی قربانی کر کے پھر عید کی نماز کے لیے چلا جاؤں تاکہ لوگوں کو میری طرف سے سب سے پہلے گوشت ملے۔ یہ نیت تھی، عید کی نماز سے پہلے جانور ذبح کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتا چلا، آپ نے فرمایا اللہ کے ہاں یہ جانور جو آپ نے ذبح کیا ہے یہ اللہ کے ہاں اس کی قربانی قبول نہیں ہے۔ عام ایک جانور آپ نے ذبح کر لیا، اس کا آپ گوشت کھائیں، وہ گوشت کی حد تک تو آپ کو فائدہ پہنچے گا، لیکن قربانی کا اجر نہیں مل سکتا۔ کس لیے؟ قربانی اس وقت ہی اللہ کے ہاں قبول ہوتی ہے جب سنت کے مطابق ہو۔ سنت یہی ہے کہ عید کی نماز کے بعد آئیں اور پھر تکبیر پڑھ کے آپ اس جانور کو ذبح کریں۔ پھر تیسری چیز، جو بھی قربانی خریدی جائے، جس مال سے آپ قربانی خرید رہے ہیں، معذرت کے ساتھ اگر وہ مال پاکیزہ نہیں ہے، حلال نہیں ہے، اللہ کے ہاں آپ کی قربانی قبول نہیں ہے۔ ایک بڑے مؤدبانہ گزارش کر رہا ہوں، ادھر سے سود لیں، ادھر آ کے جتنی مرضی بڑی قربانی کر لیں، رب کے ہاں وہ قبول نہیں ہونی۔ ادھر سے بیٹھ کے مال توڑ میں کمی کریں، ادھر جھوٹ بول کے اپنا مال بیچیں، اور اس منافع سے، اس مال سے آ کے بڑی بڑی قربانیاں خرید لیں، رب کے ہاں ایسے ظلم و ستم کے قواعد و ضوابط نہیں ہیں، اللہ کے ہاں ایسی قربانی بالکل بھی قبول نہیں ہے۔ اب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے لیے آپ کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے ہم اللہ کے حکم کو بجا لاتے ہوئے قربانی کرتے ہیں، کس لیے؟ کہ سنت ابراہیمی ہے اور اللہ کا ہمیں حکم ہے، قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم، کہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو تھوڑا سا سمجھیے، قربانی کا فلسفہ ہے کیا؟ قربانی کا فلسفہ یہ تھا کہ بنیادی چیز اللہ وحدہ لا شریک کی فرما برداری، عقیدہ توحید۔ بچے سے تھوڑے سے بڑے ہوئے، گھر میں ابا کو، اما کو پوچھا میرا رب کون ہے، کہنے لگی تیرا رب میں ہوں، کیونکہ وہاں ان کا ماحول ہی ایسا تھا۔ آپ کا رب کون ہے؟ آپ کا باپ؟ میرے ابو کا رب کون ہے؟ وہ نمرود؟ نمرود کا رب کون ہے؟ جب لاجواب مشرف ہوتا ہے نا، تو پھر وہ جواب نہیں دے پاتا، تو پھر وہ طاقت پہ آ جاتا ہے کہ اپنی طاقت استعمال کرو۔ فوری ماں نے کہا، خبردار ایسی باتیں کرنا شروع کی، وہ نمرود خود ہی رب ہے، ایسی بات کی تو ابا کو شکایت لگا دوں گی۔ ایک وقت آیا شکایت لگا بھی دی ابراہیم علیہ السلام کو۔ وہ نمرود تک جب یہ بات پہنچی کہ ایک بچہ ایسا پیدا ہوا ہے، وہ ابھی جوانی کو آ رہا ہے، اور وہ عجیب و غریب سی باتیں کر رہا ہے، اب غور و فکر کرنا شروع کر دیا کہ اصل یہ نظام دنیا ہے کیا۔ رات ہوئی، چاند نظر آیا، دیکھا، کہنے لگے ہو سکتا ہے یہ میرا رب ہو۔ فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب العافلين۔ جب وہ غروب ہو گیا نا کچھ دیر کے بعد، کہنے لگے نہیں، یہ جو ڈوب جاتے ہیں یہ تو رب نہیں ہو سکتے ہیں۔ وہ بڑی کہکشاں تاروں کی، یہ بہت زیادہ ہے، ہو سکتا ہے یہ رب ہو؟ جب وہ ڈوب گئے تو یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر،
صبح ہوئی سورج نکلا بڑی ٹھاٹ بار سے ہر طرف اجالا ہی اجالا ہو گیا, یہ سب سے بڑا ہو سکتا ہے یہ رات ہو. شام ہوئی جب وہ بھی غروب ہونے لگا تو کہنے لگے نہیں یہ بھی ڈوب رہا ہے, جو ڈوب جاتے ہیں وہ رب نہیں ہوا کرتے. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. رب وہ ہے جو ان سب کو بناتا ہے, پیدا کرتا ہے, جو ان کو نکالتا ہے اور ان کو غروب کرتا ہے. عقیدہ بن گیا. ادھر نمرود کو پتا چلا, بلایا, مجھے رب نہیں مانتے. نہیں, میں آپ کو رب نہیں مانتا. کس لیے؟ ربی الذی یحیی ویمیت, اس لیے کہ میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور فوت کرتا ہے. نمرود کہتا ہے انا یحیی ویمیت, یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں. ایک عام چلنے پھرنے والے آدمی کو پکڑا اور اس کو پکڑ کے اس کے لیے آرڈر کیا, اسے پھانسی دے دو, اور ایک جس کو پھانسی کا آرڈر تھا اسے چھوڑ دیا. نبی ابراہیم علیہ السلام نے الجھاؤ نہیں پیدا کیا, فوری اپنی دلیل تبدیل کی, کہا فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ. او بےمان, میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے. فَأْتِي بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ, تو رب ہے تو اسے مغرب سے نکال کے دکھا دے. اب اس کے پاس بھی دلیل کے ساتھ کوئی جواب تھا ہی نہیں. فَدُحِدَ الَّذِي كَفَرْ, جب لاجواب ہو گیا تو اس نے بھی اپنی طاقت استعمال کرنا شروع کی. پکڑو اس کو اور اپنے ربوں کی مدد کرو, اٹھاؤ اس کو آگ میں پھینک دو. فلسفہ قربانی کیا ہے؟ ایک طرف اللہ کی محبت تھی, اللہ کا قانون یہ ہے انداد یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ, جو اہل ایمان ہوا کرتے ہیں ان کے سامنے جب محبتیں آتی ہیں, ایک طرف ماں باپ کی محبت ہے, بہن بھائیوں کی محبت ہے, دنیا داری کی محبت ہے, اس دنیا میں رہتے ہوئے زیب و زینت کی محبت ہے, مال و دولت کی محبت ہے, دوسری طرف اللہ کی محبت ہے. والذین آمنوا, اگر آپ اپنے ایمان کو پرکھنا چاہتے ہیں تو اپنے اندر جھانک لیجئے اشد حبا للہ, اگر ان ساری محبتوں پہ اللہ کی محبت غالب ہے تو آپ مومن ہیں, ورنہ آپ مومن نہیں ہو سکتے, فاسق ہیں. وہاں اللہ کی محبت تھی ابراہیم علیہ السلام نے ساری محبتیں قربان کر دی. ادھر سے اٹھایا گیا ابراہیم علیہ السلام کو اور اٹھا کے آگ میں پھینک دیا گیا. آگ میں جاتے ہوئے بھی ایک ہی زبان میں کلمہ ہے, حسبی اللہ, جس رب کے لیے میں سب کچھ کر رہا ہوں. یہ آگ میں جانا بڑی قربانی ہے اس جانور کے ذبح ہونے سے. حسبی اللہ لا الہ الا ہو وعلیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. عقیدہ توحید پہ ڈٹے رہنا بڑی قربانی ہے تمہارے ان جانوروں کی قربانی سے. گھر میں جب ناچ گانا شروع ہو, وہاں اولاد کی محبت میں, بیوی بچوں کی محبت میں خاموش رہنے سے بڑی قربانی ہے اللہ کی محبت میں اپنی اولاد اور بیوی بچوں کو روکنا. مَن رَأَى مِنكُم مُنكَرًا فَلْيُغَيِّرْ بِيَدِهِ, ایمان کا پہلا سٹیپ یہ ہے, پہلا لیول یہ ہے کہ اپنے ہاتھ سے روکو. بیٹا, میں آپ کو جہنم کی آگ میں نہیں جانے دوں گا. ناچ گانے سے تو آپ جہنم کی آگ میں چلے جاؤ گے. آپ میری اہلیہ ہیں, میں چاہتا ہوں جس طرح دنیا میں ہم اس ایک گھر میں بخوشی گزارا کر رہے ہیں, اللہ کی جنتوں میں بھی ہم جمع اکٹھے ہوں. اگر آپ جہنم میں چلے گئے, میں وہاں اکیلا نہیں رہ سکتا. پیار سے سمجھائیے, لیکن محبت اللہ کی غالب آنی چاہیے, بیوی بچوں کی محبت غالب نہیں آنی چاہیے. مولانا صاحب کیا کریں, کل کی رسم میں جانا پڑتا ہے, بھائی ناراض ہو جاتے ہیں, نہ جائیں برادری والے ناراض ہو جاتے ہیں. جب تک یہ برادری کے بہن بھائیوں کے یہ بت نہیں توڑو گے, رب کی محبت میں کیسے تم زیادہ ہو سکتے ہو؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ.
عقیدہ توحید سیکھو اپناؤ سنت کے قریب ترین آ جاؤ یہ اصل قربانی ہے. ابراہیم علیہ السلام نے جو قربانی دی تھی وہ اصل میں ان کو بات سمجھ آ چکی تھی کہ یہ صرف جانور ذبح کرنا ہی قربانی نہیں ہے, اپنے اندر کے نفس کو مار دینا قربانی ہے, شیطان کو خیر بات کیا دینا قربانی ہے, رب کی محبت میں اپنے آپ کو مضبوط کر لینا قربانی ہے. جب حاجی صاحب کے ہاتھ ماپ تول میں کمی کر رہے ہوتے ہیں اس وقت اپنے ان ہاتھوں کو روکنا اصل قربانی ہے. جب کسی یتیم کا مسکین کا ناجائز ناحق مار حرف کر رہے ہوتے ہیں وہ اس وقت اس سے باز آ جانا اصل قربانی ہے. قربانی کا فلسفہ سمجھیے, سنت ابراہیم ہے, ابراہیم علیہ السلام کی سنت کرنے کے لیے ہم جا رہے ہیں, عشرہ توحید شروع ہونے والا ہے اور ہمارے سامنے سیرت ابراہیم علیہ السلام ہے ہی نہیں. کیوں؟ زندگی بھر میں اللہ قرآن پاک میں یہ کہہ رہے ہیں قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم, اور ابراہیم علیہ السلام کی زندگی تمہارے لیے نمونہ ہے. ہم نے اس زندگی کو ایک دن بھی پڑھنے کی کوشش ہی نہیں کی, سننے کی کوشش ہی نہیں کی, کیسے فالو کریں گے اس کو؟ چھوٹے سے اسماعیل کو جب ماں کی گود میں ہے اور اپنی بیوی ہاجرہ کو ابراہیم علیہ السلام اجاڑ بیابان مکہ مکرمہ میں جب چھوڑ کے چلے گئے ان دبیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ کہہ کے چلے گئے, کس لیے؟ کہ وہ قربانی یہ جانور کی قربانی سے بڑی قربانی تھی لیکن اولاد اور بیوی کی محبت اللہ کی محبت پہ غالب نہیں آئی, رب کا حکم غالب آیا ہے. اللہ کی محبت میں اولاد اور بیوی کی محبت کو قربان کر دیا ہے. ان کو اندازہ تھا جب اللہ کی محبت میں اپنے بہن بھائی ماں باپ بیوی بچے ان کو قربان کریں گے اللہ کبھی بھی ان کو ضائع نہیں کرے گا بلکہ ان کی عزت کو اللہ بڑھا دے گا. ایک قربانی ہے وہ ابراہیم علیہ السلام کی, آگ میں جانا بڑی قربانی ہے. یاد رکھیے گا منا میں لے جا کے بیٹے کو ذبح کرنے کی یہ ایک کوشش کرنا اللہ کے حکم کو بجا لانا یہ بڑی قربانی ہے. آج ایک بات اپنے ساتھ لے جائیے, ہم اللہ کے حکم کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے جانوروں کی بھی قربانی کریں گے لیکن اس سے پہلے ہم اپنی قربانی کریں گے. اپنی قربانی یہی ہے کہ اندازا یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ, رب کی محبت ہمارے اوپر غالب ہے, ہم چلتے پھرتے ہمارے لباس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نظر آئے گی, ہمارے چہرے پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نظر آئے گی, اذان آئے گی ہم مسجد میں نظر آئیں گے. جب اللہ کی طرف سے کوئی نیکی کا حکم آئے گا اس کو ہم مانیں گے, برائی سے روکنے کا حکم آتا ہے اس سے رک جائیں گے. یہ ساری باتیں جب ہم کریں گے تو انشاءاللہ ہماری قربانی چاہے کوئی ایک بکری بکرا بھی ہم اللہ کے ہاں قربان کریں اللہ اس کو بھی بڑھا کے اس کا اجر و ثواب بھی اتنا زیادہ کر دے گا کہ ہماری اس زندگی کے کفارے کے لیے ہمارے ان گناہوں کے کفارے کے لیے وہی کافی ہو جائے گی. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب.